السلام علیکم دوستو، کیا حال ہیں آپ کے؟ ٹھیک ہیں، خیریت ہے؟ آج میں نے آپ کو ڈیٹا سینٹر کے جو کولنگ یونٹ لگا ہوا ہے نا، اس کی بیرونی سائٹ دکھاؤں گا، جو کہ ڈیٹا سینٹر کو ٹھنڈا رکھتے ہیں۔ اے سی کا سسٹم لگا ہوا ہے، اس کے لیے یہ ہے کہ ہمارے فین یہ آٹومیٹک آن اور آف ہوتے ہیں۔ ایک رو اے ہے، یہ والا رو بی ہے، ٹرین کے کمپریسر لگا ہوا ہے، اس کے اندر گیس ہوتی ہے، اور ایسے ہی یہ لگا ہوا کمپریسر۔ دو دو فین ہیں، ایک دو اور دو جیسے اس کے ہیں، یہ سب آٹو پہ ہوتے ہیں۔ جیسے جیسے اس میں ڈیٹا سینٹر کے اندر ٹمپریچر کی ضروری یا کنڈیشن ہوتی ہے، اسی حساب سے آن آف ہو جاتے ہیں۔ اب اس میں سے یہ فین چل رہے ہیں، ایک کے جبکہ دوسرے کے بند ہیں۔ کولنگ کا ہوتا سسٹم، پانی ساتھ لگے ہوئے، یہ بھی اس کے لیے ضروری ہے۔